ایک آنسو اگر انسان کا اللہ کی یاد کے اندر نکل جائے، چاہے اس کے احسانات کو یاد رکھتے ہوئے، چاہے اپنے گناہوں کو دیکھتے ہوئے، چاہے اللہ تعالیٰ کے کرم اور عنایتوں کو دیکھتے ہوئے، انسان ڈر کے اندر، خوف کے اندر کہ اللہ تعالیٰ مجھے پکڑ نہ لے، کہ اللہ تعالیٰ نے اگر مجھے معاف نہیں کیا تو میں کہاں جاؤں، کہ اللہ نے اگر مجھے ایکسیپٹ نہیں کیا آخرت میں میں کہاں جاؤں، اگر احتساب ہو گیا تو کہاں جاؤں گا، اگر اللہ نے مجھے جہنم سے نہیں بچایا تو میں کس طرح برداشت کروں گا، میں کس طریقے سے قبر کے اندر جواب دوں گا کہ کہیں میرا حال ہا ہا لا ادری نہ ہو جائے، میں کس طرح حوض کوثر سے پانی نصیب ہوگا مجھے، میرے تو اعمال ہی ایسے ہیں. آدمی تفکر کرے اپنی زندگی کے اوپر، کس طرح کہ کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ میں جنت کے لیے میرا جو ہے فیصلہ کیا جا رہا ہو، پھر کوئی شخص آ جائے، اللہ اس نے میرے خلاف غیبتیں کی تھیں، اللہ اس نے میرا حق مارا تھا. یہ سب باتیں انسان سوچے اکیلے میں بیٹھ کے، تفکر کرے، اپنا حساب لے اور سوچے، آنسو نکل ہی جائے گا. یہ دل سخت ہو جاتے ہیں.